الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حضرات ہم مسلمان ہیں الحمدللہ اسلام ہمارا دین ہے اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہیں یہ بھی ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں اسلام ایک ہماگیر اور ہما پہلو مذہب ہے اپنے ماننے والوں کو بھی ایسے ہی دیکھنا چاہتا ہے تو کیا آپ کو پتا ہے اسلام کے پانچ بنیاد وہ پلرز کیا کیا ہیں کیا آپ کو معلوم ہے کہ کلمہ شہادتین کے معنی و مطلب کیا ہیں کیا آپ کو معلوم ہے کلمہ توحید کی شرطیں و کنڈیشنز کیا کیا ہیں کیا آپ کو پتا ہے اس کلمے کے ارکان کیا کیا ہیں کیا آپ کو پتا ہے اس کلمے کے ڈیمانڈز و تقاضے کیا کیا ہیں محمد رسول اللہ ہم پڑھتے ہیں کیا آپ کو پتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق و رائٹس کیا ہیں نبی کی اتباع کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے اور اسی طرح سے زبانی کلمہ پڑھ لینے سے کافی ہوگا یا نہیں ہوگا ان تمام چیزوں کے تعلق سے معلومات حاصل کرنے کے لیے اور اگر آپ کو پتا بھی ہیں تو دوبارہ ریفریش کرنے کے لیے تشریف لائیں ایک ذریع موقع ہے ماہ روا اکتوبر 29 تاریخ بروز سنیچر یعنی ہفتہ سیٹرڈے عصر کے بعد سے عشاء تک مسجد نصیر فاطمہ جو کہ ٹینی روڈ کے قریب واقع ہیں اور اس پروگرام کو پروموٹ کرنے کے لیے آرگنائز کرنے کے لیے سپورٹر کے حیثیت سے ہیں بینگلور دروس ڈاٹ کام کے ساتھی لوگ آپ سے میں گزارش کروں گا کہ اس پروگرام سے مستفید ہوں اور ابھی سے آپ اس پروگرام کے لیے اپنا شیڈول بنائیں پروگرام طے کریں دوسرے مصروفیات کو بالائے طاق رکھ کر اس پروگرام سے مستفید ہوں تاکہ ہم مسلمان ہیں تو اسلام کے ارکان کو معلوم کر کے صحیح معنی میں مسلمان ہونے کا حق ادا کریں اور دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکے رب سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نیک کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق دے اللہ تعالی ہم سب کی قد و کاوشوں کو قبول فرمائے تمام متعلقین کو اللہ تعالی جزائے خیر عطا فرمائے اور اس پروگرام کو کامیاب بنائے دنیا آخرت کے لیے زاد راہ بنائے آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ